اور دیدار الہی کے شوق میں جب وہ راتوں کو جاگتے ہیں تو اللہ رب العالمین کہتا ہے مما رزقناہم شکور، اور جو رزق ہم ان کو دیتے ہیں نا تو وہ تم دیکھتے ہو تمہاری عقلیں حیران ہوتی ہے. آج داتا صاحب مزار پہ ہے، مزار میں موجود ہے، مشرف جیسا بھی جائے گا، دوسرے بھی جائیں گے، سر جائیں گے، خواجہ ہند ہندوستان میں ہے، سب جائیں گے. دنیا کہتی اصل کرسی تو ان کے پاس ہے، اصل کرسی تو ان کے پاس ہے کہ دنیا کا ہر شخص ان کے قدموں میں آتا ہے. آج آپ دیکھیے، میں خود اس دن پہنچا لاہور ایک پروگرام کے اندر تو قطب الدین ایبک کا مزار میں نے دیکھا، کتنا بڑا بادشاہ قطب الدین ایبک، شہاب الدین غوری کا نائب قطب الدین ایبک، اس کی قبر دیکھا کہ جناب وہاں پر کوئی پرسان ہار نہیں. معذرت کے ساتھ میں نے قبر کی آتے میں کتوں کو بھی دیکھا، لیکن ہٹ کر جب میں داتا علی حجویری کی طرف آیا تو اس کا آخری دن تھا، قدم رکھنے کی جگہ نہیں تھی، دل بھرنے کی جگہ نہیں تھی. قطب الدین ایبک وقت کا بادشاہ تھا، وہ لوگوں کا نوازتا تھا، وقت کا بادشاہ تھا، دنیا اسے بھول گئی. اور جس نے خدا کو یاد رکھا دنیا نے آج تک اس کو یاد رکھا ہے.